أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. قابل سد احترام رمضان المبارک کا یہ تیسرا اور سیکنڈ لاسٹ جمعہ ہے، 20 رمضان المبارک ہے. آج رات اللہ جل شانہ کی مقبول ترین مخلوق، مسلمانوں کے مقبول ترین لوگ اللہ جل شانہ کی بارگاہ میں اعتکاف کی سعادت حاصل کریں گے. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مستقل معمول رہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ میں ہمیشہ رمضان المبارک کے آخری عشرے میں اعتکاف فرمایا کرتے تھے. اس سلسلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو معمولات ہیں، متعدد صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے ان کو بیان کیا ہے. میرے سامنے ایک حدیث پاک ہے صحیح بخاری کی، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا راویہ ہیں اس کی، جو کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر سے ہی گویا کہ آپ کے معمولات کا بیان ہے، جو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے معمولات کی سب سے بڑی گواہ کی حیثیت رکھتی ہیں. بیان کرتی ہیں کہ اذا دخل العشر الاواخر من رمضان احیا اللیل و ایقظ اہلہ و جد و شد المیزر. کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں اپنی پوری پوری رات بیدار رہتے تھے، احیا اللیل راتوں کو زندہ فرماتے تھے. تو گویا جب بندہ سو جاتا ہے تو اس کے سو جانے سے رات پر بھی ایک عدم زندگی کی کیفیت ہوتی ہے، لیکن جب وہ بیدار ہوتا ہے تو رات بھی زندہ ہو جاتی ہے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں گویا کہ پوری رات بیدار رہتے تھے اور اللہ جل شانہ کی عبادت میں مشغول رہتے تھے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے آخری عشرے میں ہمیشہ اعتکاف فرمایا، اور آخری سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو عشرے اعتکاف فرمایا. تو یہ جو آخری عشرہ ہے، یہ رمضان المبارک کی جو تمام برکات اور رحمتیں ہیں، جو اللہ جل شانہ کی طرف سے انوارات ہیں، وہ سمٹتے ہوئے آ کے اس میں جمع ہو جاتے ہیں. اس کے 24 گھنٹے پھر اتنے مقبول اور اتنے متبرک ہیں کہ جس طریقے سے باقی پورے مہینوں میں خود رمضان المبارک کی ایک منفرد حیثیت ہے، تو اسی طریقے سے رمضان المبارک میں پھر اس آخری عشرے کی ایک منفرد حیثیت ہے. اس میں جو راتوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جاگتے، تو اس کا بہت سارا حصہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیام فرمایا کرتے تھے. قیام اللیل، تراویح کی صورت میں قرآن مجید پڑھنا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو قیام ہے، جو تراویح ہے، تو وہ اس طرح نہیں تھی کہ ہم آ کے ایک رکوع پڑھا اور رکوع چلے گئے، ہم نے کوئی دو رکوع پڑھے اور رکوع چلے گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل اتنا قیام فرمایا کرتے تھے، اتنا قیام فرمایا کرتے تھے کہ آپ کے ویسے عمومی معمولات میں بھی صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین بیان کرتے ہیں، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہی اس کی مرویہ ہیں،
کہ آپ اتنا قیام فرماتے کہ آپ کے پاؤں مبارک سوج جایا کرتے تھے، ورم ہو جایا کرتے تھے آپ کے پاؤں مبارک میں، بلکہ ایسا بھی ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایڑیوں سے، ایڑیوں کے پیچھے والا جو حصہ ہے وہ ہلکا ہلکا پھٹ کے وہاں سے خون نمایاں ہونا شروع ہو جاتا تھا، اتنا قیام فرماتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ آپ کی عمر اس وقت کیا تھی جب آپ مدینہ طیبہ تشریف لے آئے مکہ مکرمہ سے؟ تو 53 سال سے 63 سال کا عرصہ، یہ عمر کا وہ حصہ ہے گویا کہ جب ایک فرد کی اپنی جو صلاحیتیں ہیں، اپنی اس کی استعداد اور قوت، وہ کمزوری کی طرف ڈھلنا شروع ہو جاتی ہے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ رات کے وقت قیام کرنا، اور اکثر حصہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قیام میں گزارنا اور قرآن مجید کی تلاوت کرتے رہنا، اور تلاوت کرنا یا اسی طریقے سے تلاوت سننا، یہ دونوں کا اپنا اپنا اجر ہے. اس کے لیے اللہ جل شانہ جس کو توفیق نصیب فرمائے، آج اللہ کے بندوں میں بے شمار ہیں جن کو اللہ تعالیٰ یہ توفیق اور یہ سعادت نصیب فرماتے ہیں کہ وہ اپنے معمولات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات کے لیے کی طرح اپنانے کی کوشش کرتے ہیں. ہمارا باقی سارا سال اپنے معمولات، اپنی دیگر ترجیحات ہماری چلتی رہتی ہیں. خاص طور پر رمضان میں ہمیں اللہ تعالیٰ توفیق نصیب فرماتے ہیں کہ ہم اپنے زندگی کے باقی معمولات کو کم کر دیتے ہیں اور اللہ جل شانہ کی عبادت کی طرف مشغول ہو جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی توفیق سے مسجدیں بھر جاتی ہیں، تراویح پڑھنے والے، نمازیں پڑھنے والے، قرآن مجید کی تلاوت کرنے والے، اپنے رب کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کرنے کے لیے اذکار، تسبیحات، دعائیں اور دیگر معمولات میں وہ لگ جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے بندے یہ جنہیں اللہ توفیق نصیب فرماتے ہیں، ظاہر ہے یہ توفیق کی بات ہے. اگر کسی کو پورے ماحول کے باوجود توفیق نہیں ملتی تو یہ بہت بڑی محرومی ہے اس کی، اس سے بڑی اور کوئی محرومی نہیں ہو سکتی کہ ایک پورا اس کو انوائرمنٹ ہے، اس کے پاس پورا ماحول ہے، اس کے باوجود وہ خوشبو کی طرف نہیں، وہ پھر بھی بدبو کی طرف جا رہا ہے، وہ خیر کی طرف نہیں، وہ پھر بھی شر کی طرف جا رہا ہے، وہ کامیابی کی طرف نہیں، وہ پھر بھی ناکامی کی طرف جا رہا ہے، تو ایسے شخص سے بڑی پھر کسی اور کی محرومی اور بدقسمتی نہیں ہو سکتی ہے. لیکن اللہ تعالیٰ جنہیں توفیق نصیب فرماتے ہیں تو وہ ان کے ذریعے سے پھر پورا ایک ماحول بنتا ہے، ہر طرف خیر اور اچھائی نظر آتی ہے، اللہ جل شانہ کی بندگی ظاہر میں نظر آ رہی ہوتی ہے. تو اس میں راتوں کو اللہ جل شانہ کی بارگاہ میں قیام، راتوں کو اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ اپنا تعلق، اور اسی میں پھر ایک خاص چیز جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس موقع پر طلب ہوا کرتی تھی، جس کا میں خصوصی طور پر اس موقع پر ذکر کر کے میں اپنی گفتگو ختم کروں گا، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آخری عشرے میں لیلۃ القدر کی تلاش فرمایا کرتے تھے. لیلۃ القدر کی تلاش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ القدر کی تلاش فرمایا کرتے تھے، کیونکہ وہ لیلہ رات کے حصے کا نام ہے. تو وہ جو قدر والا وہ جو مرحلہ ہے، وہ جو قدر والا موقع ہے، وہ جو اللہ جل شانہ کی طرف سے اتنی شان اور اتنی منزلت والا وہ جو مرحلہ ہے، اس کا تعلق رات کے ساتھ ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا راتوں کو یہ جاگنا، یہ اس لیے ہوتا تھا کہ وہ مرحلہ اور وہ موقع جس کے لیے اللہ جل شانہ نے خود اپنی مبارک کلام میں فرما دیا ہے کہ خیر من الف شہر، خیر من الف شہر، کہ وہ 1000 مہینے کی راتوں کی عبادت سے بہتر ہے. یعنی اس میں وہ جو بھی مرحلہ، جو بھی لمحہ اس کو مل جاتا ہے، اگر وہ 1000 مہینے مسلسل عبادت کرتا رہتا ہے، کہ جو عرصہ اپنے سال کے اعتبار سے کوئی 80 سال کی عبادت سے زیادہ بنتا ہے، تو جس کو یہ نصیب ہو جاتا ہے، یہ بڑی اللہ جل شانہ کی طرف سے اس کے لیے توفیق ہے اور اللہ تعالیٰ کا کرم اور انعام ہے. حاضرین محترم، اس موقع پر یہ صرف تذکیر ہے. آپ احباب لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے وارث، وہ جانتے ہیں اس کی قدر و قیمت کو، انہیں اندازہ ہے کہ وہ اسی عشرے میں آ رہی ہے، اور جو اس وقت دور دور تک مسجد میں یہاں موجود ہیں، باہر ہیں، ہر طرف وہ جمعے کے لیے جمع ہیں، دور دراز سے آئے ہیں، یقیناً یہ ایسا نہیں ہے کہ انہیں کوئی اتفاقیہ طور پہ یہ جمع ہو گئے ہیں، انہیں اللہ جل شانہ کی رحمت لے کر آئی ہے، اور ہر مسجد میں ہی یہی کیفیت ہے. تو جنہیں اللہ جل شانہ کی رحمت کے ساتھ اتنا گہرا تعلق ہو کہ وہ پہلی صفوں میں موجود ہیں، پیچھے تک آخر میں دھوپ میں موجود ہیں،
اس تپتی ہوئی دھوپ میں اور اس گرمی میں لمبے سفر کر کے یہاں آئے ہیں، تو انہیں پھر اب اس لیلۃ القدر کی تلاش میں لگ جانا ان کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ اپنی راتوں کو زندہ کرنا، اپنی راتوں کو اللہ جل شانہ کی بارگاہ میں گزارنا، جس طریقے سے پورے سال کے معمولات میں سے اہل اسلام رمضان المبارک کے معمولات پھر اس میں عبادت کو غالب کر لیتے ہیں، اسی طریقے سے جو واقعتاً خوش قسمت لوگ ہیں پھر وہ آخری عشرے میں باقی سارے ہی معمولات چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ جو اعتکاف ہے، اعتکاف اسی چیز کا نام ہے کہ اپنی زندگی کی تمام ترجیحات ایک طرف رکھتے ہوئے اپنے رب کے در پہ، اپنے خالق کے در پہ آ کے ایک سوالی بن کے، ایک بھکاری بن کے اس کے در پہ بیٹھ گئے، اور پھر کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو کہتا ہو کہ مجھے کسی طرح کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میری کوئی حاجت نہیں ہے، مجھے کوئی پریشانی نہیں ہے، مجھے کسی کی احتیاج نہیں ہے، کوئی بھی نہیں۔ اگر کوئی انسان یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میری کوئی ضرورت اور کوئی احتیاج نہیں ہے تو وہ انسان نہیں ہے۔ ابن آدم ایسا نہیں ہے کہ جس کی کوئی نہ کوئی ضرورت نہ ہو، وہ اللہ تعالیٰ کا محتاج ہے، اور محتاج ہوتے ہوئے جب اپنے حاجت روا، اپنے مشکل کشا کے در پہ آ کے بیٹھ جاتا ہے تو پھر اس سے بڑا اور کوئی موقع نہیں ہے کہ وہ حاجت روا اس کا ہاتھ پکڑ لے اور اس کی ساری ہی حاجتیں پوری کر دے، وہ مشکل کشا اس کا ہاتھ پکڑ لے اور اس کی تمام تر مشکلات دور کر دے۔ اس کی جتنی بھی زندگی کی ضروریات ہیں، ہمارے گھر بار کی، ہمارے بچوں کی، اسی طریقے سے ہمارے خاندان کے اور لوگوں کی جتنی بھی کوئی ایسی مشکلات ہیں، ان کے لیے خود بھی دعا کریں، اپنے ملک کے لیے دعا کریں۔ یہ ملک اللہ جل شانہ کی نعمت ہے ہمارے لیے، اللہ تعالیٰ کا احسان ہے یہ ملک ہمارے لیے، اس کے لیے دعا کریں اللہ جل شانہ اس کو اس کے دشمنوں کے شر سے محفوظ فرمائے۔ یہ میرا اور آپ کا ملک ہے، یہ یہاں بسنے والوں کا ملک ہے، یہی موقع ہے کہ اپنے اس وطن کے لیے، اپنے اس گھر کے لیے، اپنی اس دھرتی کے لیے اسی اخلاص کے ساتھ ہم دعا کریں، جس طریقے سے کوئی شخص اپنے گھر میں رہنے والے اپنے بیوی بچوں کے لیے اور اپنے اس گھر کی عافیت کے لیے دعا کر رہا ہوتا ہے۔ پوری امت مسلمہ کے لیے دعاؤں کا موقع ہے، اور اس وقت جو خاص طور پر جن کو اللہ تعالیٰ یہ توفیق نصیب فرما رہے ہیں کہ وہ اللہ کے گھروں میں اعتکاف کریں گے اور اپنی راتوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح زندہ کریں گے، اور یہاں پہ الفاظ ہیں اشد جدہ و اشد میزارہ، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی کمر مضبوطی سے کمر بستہ ہو جاتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ گویا کہ اپنی بالکل تیاری کے ساتھ یہ راتیں اللہ جل شانہ کی بارگاہ میں عبادت کرتے ہوئے گزارتے تھے۔ دن روزے کی حالت میں ہوتا اور دن کو بھی اذکار، تسبیحات اور جو فرائض ہیں، جو معمولات ہیں وہ چلتے رہتے، اور آپ کے معمولات میں یہ تھا کہ آپ کثرت سے ان دنوں میں، پورے رمضان میں اور پھر خاص طور پہ کثرت سے ان دنوں میں اللہ کے راستے میں خرچ کرتے، اللہ جل شانہ کی بارگاہ میں یہ دعا کرتے۔ سیدہ عائشہ کہتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر لیلۃ القدر کو میں پا لوں تو اس وقت اللہ تعالیٰ سے کیا دعا کروں؟ تو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا سکھائی وہ بڑی جامع دعا ہے، بہت چھوٹی سی دعا ہے، اور آپ میں سے اکثر کو یہ دعا آتی ہے۔ وہ دعا ہے کہ یا اللہ، اللہم انک عفوون، اللہم انک عفوون، یہ ہم میں سے ہر کسی سے متعلقہ ہے، اللہم انک عفوون تحب العفو فاعف عنا، اے اللہ معاف فرما دے، اے اللہ معاف فرما دے، اللہم انک عفوون، تو معاف کرنے کو پسند کر، تو معاف کرنے والا ہے، اور تو انک تو معافی کو پسند کرتا ہے، کہ یا اللہ تو اپنی رحمت سے مجھے معاف کر دے، تو معافی کو پسند کرتا ہے۔ اور پھر اسی طریقے سے خود بھی جن کے ساتھ معاملات ہیں، زندگی میں کوئی بھی مسئلہ ہے، ان کو خود بھی اپنے دل سے معاف کر دیجئے۔ یہی موقع ہے جب اپنے باطن کو پاک کرنے کا، جس طریقے سے ہمارا یہ ظاہر پاک ہو رہا ہے، اسی طریقے سے ہمارے باطن کو پاک کرنے کا یہ خوبصورت ترین موقع ہے۔ اللہ جل شانہ ہم سب کو زیادہ سے زیادہ عبادت کرتے ہوئے اپنے رب کو راضی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جنہیں موقع دیں وہ اعتکاف کریں، جو اعتکاف نہیں کر سکتے، ان کی باہر کی کوئی ایسی مجبوری ہے، وہ اپنا اکثر حصہ مسجدوں میں گزاریں، اپنا اکثر حصہ اللہ جل شانہ کی عبادت میں گزاریں۔ جو مسجدوں میں بھی نہیں جا سکتے، اپنے گھر میں جگہ مخصوص کر کے وہاں بیٹھ جائیں، اپنے بچوں کو بٹھائیں، اپنے گھر والوں کو بٹھائیں، اور بیٹھ کے اللہ جل شانہ کا ذکر کریں، تسبیحات کریں، راتوں کے وقت میں، دن کے اوقات میں دعائیں کریں، جو ضروریات ہیں اپنے مولا کے سامنے پیش کریں، اور اس یقین کے ساتھ کہ جو کچھ ہم اس کی بارگاہ میں پیش کر رہے ہیں، وہ کہتا ہے
کہ جب بندہ مجھے پکارتا ہے اذا سألک عبادی عنی فإنی قریب، اے میرے پیغمبر جب میرے بندے مجھ سے آپ سے میرے متعلق پوچھیں کہ ہمارا رب کہاں ہے تو ان کو بتاؤ انی قریب، میں بہت قریب ہوں۔ کتنا قریب ہیں؟ سورہ قاف میں اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ نحنو اقرب الیہ من حبل الورید، کہ جتنی کسی بندے کی شارک قریب ہوتی ہے، یہ شارک جسم کے سب سے ہی قریب ہے، ذرا اس کو نقصان پہنچ جائے تو اس کی جان کا خطرہ ہے، تو سب سے قریب ہے۔ تو اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ میں شارک جتنا قریب نہیں، فرمایا اقرب، میں شارک سے بھی زیادہ قریب ہوں اپنے بندے کے، وہ اتنا قریب ہے کہ اس کو دل کی اتھا گہرائیوں میں پکارو گے تو وہ سن لیتا ہے، اور سن کے وہ پورا کر دیتا ہے، اور اس کے علاوہ اگر کوئی پورا کرنے والا نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہمیں جس کے ہم بندے ہیں اس کا صحیح بندہ بننے کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ یہ ایک تذکیر ہے، یہ اللہ کا کرم ہے کہ اس نے ہمیں یہ مواقع نصیب فرمائے ہیں۔ یہ زندگی میں کب تک موقع ملتے ہیں کسی کے پاس اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ بہت سارے ایسے تھے جو پچھلے سال تھے آج نہیں ہیں، بہت سارے ایسے تھے جو اس سے پچھلے سال تھے اس کے بعد والے سالوں میں نہیں تھے، درمیان میں بہت بڑی وبا آئی۔ ہم اپنے رب کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم دوبارہ اس سے عافیت کے ساتھ نکل کے آج اپنے رب کی بارگاہ میں پھر ہم موجود ہیں۔ اللہ جل شانہ ہماری ان حاضریوں کو، ہماری ان عبادات کو، ہماری اس عاجزی کو اپنی بارگاہ میں ہمارے مولا قبول فرما لے، اور ہمیں جو زندگی عطا فرما، عافیت والی عطا فرما، عبدیت والی عطا فرما، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور محبت والی زندگی نصیب فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ الحمد للہ، الحمد لمن تقدس بصفاته العلیا، والصلاة والسلام على من لا نبی بعده ولا رسول فی الورى، محمود المقام عند اللہ اسوة عمدة کافة، اما بعد، فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات، وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل فغوى، وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك، وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين، ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين، ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين، ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، واجملوا في الطلب وتوكلوا فإن الله يحب المتوكلين، وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين۔ بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد قديم كريم ملك بر رؤوف الرحيم۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له، ومن یضلله فلا هادی له، ونشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له، ونشهد ان سیدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا ورسولنا وحبيبنا محمد، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، اللهم أصلح أحوالنا وأحل أحوال المسلمين،
اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين، اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين، اللهم أصلح لنا، اللهم أصلح شأننا كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم فرج همومنا وهموم المؤمنين، اللهم نفس كرباتنا وكربات المسلمين، اللهم نجنا ونج المسلمين من كل كرب يا ذا الجلال والإكرام، اللهم نجنا ونج المسلمين من كل كرب وهم وغم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اكشف السوء عن المسلمين في الشام وفي بورما وفي فلسطين وفي كشمير وفي كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا غفور. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.